لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادئ له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. معزز حاضرين، هر قسم کی حمد و ثناء، بڑائی و کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے. بعدہ بیش بہا درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر، خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. محترم بزرگوں اور دوستو، نوجوان ساتھیوں، پیارے بچوں، گزشتہ سے پیوستہ خطبہ جمعہ میں اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے چند باتیں آپ کی خدمت میں عرض کی تھیں. آج کے اس خطبہ جمعہ میں اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حقیقت کے تعلق سے کچھ باتیں گوش گزار کرنا چاہ رہا ہوں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی کہ ایک آدمی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا اور کہنے لگا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ میرے نزدیک میری جان سے بھی زیادہ محبوب ہیں. یہ طبرانی کی روایت ہے اور بالکل صحیح روایت ہے. آپ میرے نزدیک اِنَّكَ لَحَقُّ إِلَيَّ مِن نَفْسِ، آپ مجھے میری جان سے بھی زیادہ محبوب ہیں، میں اپنی جان سے بھی زیادہ آپ سے محبت کرتا ہوں. اور اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ میرے نزدیک میرے بال بچوں میرے اولاد سے بھی زیادہ محبوب ہیں. میں جب گھر کے اندر ہوتا ہوں اور آپ کی یاد ستاتی ہے، دل بے قرار ہوتا ہے. فَمَا أَصْبِرُ حَتَّى آتِيَكَ أَنْظُرَ إِلَيْكَ، تو جب تک میں آ کر کے آپ کو دیکھنا لوں، آپ کا دیدار کرنا کر لوں، مجھے چین و سکون نہیں آتا، میرے دل کو قرار نہیں آتا. لیکن اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ایک مشکل میرے ساتھ ہے، ایک پریشانی میرے ساتھ ہے. میں جب سوچتا ہوں وَإِنِّي إِذَا أَذْكُرُ مَوْتِي وَمَوْتَكَ، جب میں اپنی اور آپ کی موت کو سوچتا ہوں. دیکھو صحابہ کرام کا عقیدہ کیا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی موت آنے والی ہے، تبھی موت کا حوالہ دے رہے ہیں کہ جب میں اپنی اور آپ کی موت کو سوچتا ہوں، اس کا خیال کرتا ہوں،
انك اذا دخلت الجنه آپ تو جنت میں داخل ہو جائیں گے. رفعت مع النبی اور انبیاء کے ساتھ آپ بلند مقام پر ہوں گے. وانی اذا دخلت الجنہ اور جب میں جنت میں جاؤں گا. دیکھو صحابی کہہ رہے میں جنت میں جاؤں گا, یہ بہت بڑی جرات ہے. کوئی آدمی کہے کہ میں جنت میں جاؤں گا, انہیں معلوم ہے کہ میں نبی سے سچی محبت کرتا ہوں. اپنے آل اولاد اور دنیا کے تمام انسان جہاں تک کہ اپنی جان سے بھی زیادہ وہ نبی سے محبت کرتے تھے. اسی وجہ سے کہہ رہے ہیں کہ جب میں جنت میں جاؤں گا تو میں تو نچلے طبقات میں ہوں گا, نچلے درجے میں ہوں گا. وہاں آپ کا دیدار کیسے کروں گا میں, وہاں کیسے میں آپ کو دیکھوں گا اور میرے دل کو کہاں رہے گا. اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کی اس بات کو سن کر کے, اس کی اس پریشانی کو سن کر کے, دیکھ کر کے خاموش ہو گئے. فلم يرد عليهم النبي صلی اللہ علیہ وسلم, نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہیں. اللہ نے جب دیکھا کہ میرا نبی خاموش, اس بندے کے سوال کا جواب نہیں دے رہا میرا نبی, جبریل سے کہا کہ جبریل جاؤ یہ آیت کریمہ لے کر کے, وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ مِنَ النَّبِيِّينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءَ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا. میرے بندے تو میرے نبی سے محبت کرتا ہے نا, نبی سے محبت کرتا اپنی جان سے بھی زیادہ, جنت میں نبی کی رفاقت چاہیے, نبی کی صحبت چاہیے جنت میں. ایک کام کرنے لگ جا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں لگ جا, آپ کی اطاعت کرنے لگ, آپ کی پیروی کرنے لگ جا, تجھے جنت بھی نصیب ہو جائے گی اور جنت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت بھی, آپ کی صحبت بھی نصیب ہو. یہ حدیث بتاتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا معیار یہ ہے کہ آپ کی اتباع کی جائے, آپ کے نفس قدم کی پیروی کی جائے, آپ کے طریقے پر چلا جائے. اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جنت میں آدمی تو داخل ہو ہی جائے گا, جنت میں آپ کی رفاقت اور آپ کی صحبت نصیب ہوگی. اور صرف آپ ہی کی نہیں, من النبیین والصدیقین, نبیوں کے ساتھ, صدیقوں کے ساتھ, شہداء کے ساتھ, صالحین کے ساتھ جنت میں ہوگا. اب اگر آپ کو جنت میں جانا ہے تو نبی سے محبت کیجئے اور نبی کی اطاعت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی میں لگ جائیے. آپ کی اطاعت کیسے کرنی ہے؟ اللہ نے فرمایا انما کان قول المؤمنین اذا دعوا الى الله ورسوله ليحكم بينهم, مومنین کو جب اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلایا جاتا ہے کہ اللہ اور اس کے رسول ان کے درمیان فیصلہ کرے, ليحكم بينهم, تو ان کا جواب کیا ہوتا ہے؟ سمعنا واطعنا, کہ ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی. یہ ایک مومن کا جواب ہوتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جب بات آ جائے, آپ کی حدیث آپ کے سامنے آ جائے, فوراً سمعنا واطعنا, یہ جواب ہونا چاہیے ایک مومن کا کہ ہم نے سنا اور اطاعت کی. کیسے؟ حدیث ملاحظہ ہو. وعن جابر بن عبد الله رضی اللہ تعالی عنہ قال لما استوى رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الجمعه فقال اجلسوا فسمع ذلك ابن مسعود رضي الله تعالى عنه فجلس على باب المسجد فرآه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال تعال يا عبد الله بن مسعود. رواه ابو داود في كتاب الصلاه. حضرت امام ابو داود رحمه الله تعالى سے پاک کو ایسے ہی ابو داود کی کتاب الصلاه کے اندر لائیں گے. راوی حضرت جابر بن عبد الله رضی اللہ تعالی عنہ وہ فرماتے ہیں کہ جمعے کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر تشریف فرماتے, خطبے کے دوران آپ نے ایک بات کہی, آپ کی زبان مبارک سے الفاظ نکلے اجلسو, بیٹھ جاؤ. حضرت عبداللہ بن مسعود گھر سے مسجد کی طرف آ رہے ہیں, ابھی ان کے قدم مسجد کے دروازے سے داخل ہی ہوئے تھے, ان کے قدم مسجد کے دروازے کے اندر پہنچے ہی تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ان کے کانوں سے ٹکرائی, بیٹھ جاؤ. ایسا ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ على باب المسجد, مسجد کے دروازے پر بیٹھ گئے. حضرت عبداللہ بن مسعود فرائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوران خطبہ دیکھا کہ حضرت عبداللہ بن مسعود مسجد کے دروازے پر بیٹھے ہوئے ہیں. کہا تعال یا عبداللہ بن مسعود, اے عبداللہ بن مسعود وہاں کے بیٹھے ہو, یا جاؤ. کہا اللہ کے رسول میں مسجد کے اندر داخل ہی ہو رہا تھا کہ اچانک آپ کے زبان مبارک سے نکلا ہوا لفظ بیٹھ جاؤ,
میں نے سنا میں فوراً بیٹھ گیا بلا تاخیر میں نے مناسب نہیں سمجھا کہ میں تاخیر کروں یہ ہے سمعنا واطعنا ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی یہ ہے حقیقی اتباع رسول رسول کی بات آ جائے آپ کی حدیث آ جائے آپ کا حکم آ جائے فوراً سر بسجود ہو جائے اپنے سر کو خم کر دیجیے دوسری حدیث ملاحظہ ہو وعن انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ قال كنت اسقي ابا عبيدة وابا طلحة وابي بن كعب فجاءهم آت فقال ان الخمر قد حرمت قال ابو طلحة قم يا انس فاحرقها فاحرقتها رواه البخاري في كتاب الاشربة حضرت امام بخاري رحمه الله تعالى في كتاب البخاري في كتاب الاشربة راوی حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک پیارے صحابی حضرت انس اور حضرت ابو طلحہ حضرت عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشہور قاری قرآن اور کمانڈر ان چیف حضرت عبیدہ بن جراح یہ ان تمام صحابہ کرام کی مجلس سجی ہوئی تھی اور غالباً یہ حضرت ابو طلحہ کے گھر کے اندر یہ مجلس سجی ہوئی تھی حضرت انس فرماتے ہیں کنت اسقی میں تمام لوگوں کو شراب پلا رہا تھا شراب اس وقت شراب حرام نہیں ہوئی تھی میں شراب پلا رہا تھا بجائے آت فقال کہ اچانک ایک آدمی آیا کہ آدمی نمودار ہوا اور کہنے لگا ان الخمر قد حرمت کہہ رہے تم لوگ شراب پی رہے ہو شراب تو حرام ہو چکی ہے اور تم لوگ شراب پی رہے ہو دیکھیں نبی کی بات آئی ایک آدمی نے خبر دی کہ نبی نے کہا کہ شراب حرام ہو چکی ہے فوراً حضرت ابو طلحہ نے کہتے ہیں قم یا انس کہ اے انس کھڑے ہو جاؤ اور برتنوں کے اندر جو شراب رکھی ہوئی ہے اس کو اٹھا کر باہر پھینکو نبی کی بات آئی نبی کا فرمان سنا اور اس کی تحقیق بھی نہیں کی فوراً شراب کے برتنوں کو باہر پھینک دیا یہ ہے سمعنا واطعنا آج ہمارے مسلم سماج کا نوجوان طبقہ جب وہ غلط راہوں پہ جاتا ہے ماں باپ ان کی اصلاح کرتے ہیں اور معاشرے اور سماج کے ذمہ دار لوگ ان کی جب اصلاح کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو کیا بولتے ہیں کہتے ہیں ابھی شباب ہے کر لو جتنی خطا چاہے ابھی شباب ہے کر لو خطا جتنی چاہے پھر اس مقام پہ عمر رما ملے نہیں ملے ابھی تو شباب کے دن ہے ابھی جوانی کے دن ہے ذرا سا گناہ کر لیں گے تو کیا حرج ہے ذرا سی خطائیں کر لیں گے تو کیا حرج ہے یہ آج مسلم نوجوان کے مسلم سماج کے نوجوانوں کا مزاج بن چکا ہے کہ وہ گناہ کرتے ہیں اور یہ سوچتے ہیں کہ ابھی تو یہ جوانی کے ایام چل رہے ہیں بڑھاپے میں جب عمر ڈھل جائے گی تو مسجد پکڑ لیں گے اللہ اللہ کرتے رہیں گے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث بتا رہی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات آ جائے آپ کا حکم آ جائے فوراً کام سے اگر وہ کام خلاف شریعت کے خلاف سنت فوراً چھوڑ دیا جائے اسی طرح سے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ہجرت کے بعد ہجرت سے پہلے خانہ کعبہ یہ ہمارا قبلہ بیت المقدس ہمارا قبلہ تھا اور خانہ کعبہ اور بیت المقدس دونوں طرف رخ کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے تھے اس طرح کھڑے ہوتے آپ کہ خانہ کعبہ بھی سامنے آ جاتا اور بیت المقدس بھی سامنے آ جاتا مگر جب ہجرت کر کے مدینہ تشریف لائے تو بیت المقدس کی طرف آپ رخ کر کے نماز پڑھنے لگے تقریباً 16 یا 17 مہینے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت المقدس کی طرف اور صحابہ کرام نے بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھی آپ کی شدید خواہش تھی کہ ہمارا قبلہ ہمارا کعبہ بیت اللہ الحرام ہو جائے ایک دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو رات کے وقت آیت کریم اللہ تعالی نے نازل کی اور قبلے کو چینج کر دیا بیت المقدس سے بیت اللہ الحرام کر دیا اب مسجد قبا میں جو لوگ نماز پڑھ رہے تھے ان کو معلوم نہیں رات میں آئے تھے کریمہ اتری ہے فجر کی نماز بیت مسجد قبا والے فجر کی نماز ادا کر رہے ہیں
کہ ایک شخص آتا ہے اور کہتا ہے کہ ارے رات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر قبلے کی تبدیلی کا کہ آیت نازل ہوئی ہے اور تم لوگ جو ہے بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھ رہے ہو. اب وہ تمام صحابہ کرام نماز کی حالت میں ایک شخص کے کہنے پر کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر آیت کریمہ نازل ہوئی ہے اور ہم نے قبلے کو چینج کر دیا نماز کی حالت میں. اور اسی طریقے سے وہ حدیث مشہور حدیث جو آپ لوگ جانتے ہیں کہ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جوتا پہن کر کے نماز پڑھا رہے تھے, صحابہ کرام بھی جوتے پہن کر کے نماز پڑھ رہے تھے, جبریل امین آئے اور کہا اللہ کے رسول آپ کے جوتے میں گندگی لگی ہوئی ہے, آپ نے نماز کی حالت میں اپنے جوتے اتار کر کے بائیں سائڈ پر رکھ دیا. صحابہ کرام نے جب دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کی حالت میں اپنے جوتے اتار کر کے بائیں سائڈ پر رکھ دیا ہے, تمام صحابہ کرام نے نماز کی حالت میں اپنے جوتے اتار کر کے بائیں سائڈ پر رکھ دیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز سے فارغ ہوئے اور جب اپنے چہرے کو مقتدیوں کی طرف یا صحابہ کرام کی طرف پھیرا تو دیکھا صحابہ کرام بھی جوتے اتار کر کے بائیں سائڈ میں رکھ دیا ہے, تو آپ نے فرمایا تم لوگوں نے ایسا کیوں کیا؟ تو صحابہ کرام کا جواب کیا تھا کہ ہم نے اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو یہ کرتے ہوئے دیکھا فوراً کر لیا, کیوں کیا کس وجہ سے کس لیے ہم نہیں جانتے, ہم نے آپ کو کرتے ہوئے دیکھا فوراً کر لیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تمہیں جوتا اتارنے کی ضرورت نہیں تھی, معاملہ یہ تھا کہ میرے جوتے میں گندگی لگی ہوئی تھی. یہ حدیث بتا رہی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو غیب چاہیے نہیں تھا, اگر آپ کو غیب چاہیے ہوتا تو آپ اس جوتے کو جس میں گندگی لگی ہوئی تھی وہ جوتا پہن کر کے آپ نماز نہیں پڑھاتے. لہذا یہ جذبہ ہونا چاہیے پڑھنا پڑھنا کہ ہم نے سنا اور اطاعت کی, اور سننے اور اطاعت کے درمیان کوئی تفکر نہیں ہونا چاہیے, چوں چرا اگر مگر کی کوئی گنجائش نہیں. یہ ہے اصل اور اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حقیقت. اب ان نصوص اور ان احادیث کی تناظر میں ہم ذرا اپنے اعمال کا جائزہ لیجیے. توحید کے بعد سب سے اہم اور سب سے افضل عبادت نماز ہے. ذرا ہم یہ غور کریں کہ ہماری نمازیں کیا یہ سنت رسول کے مطابق ہوتی ہیں؟ کیا ہم نماز کے اندر اتباع رسول کا اہتمام کرتے ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح نماز پڑھائی ہے اور پڑھی ہے اور کہا کہ اے لوگوں صلوا کما رأیتم انی اصلی, جس طرح تم لوگ مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو اسی طرح تم نماز پڑھو, کیا ہم ہماری نمازیں بھی اسی طرح ہوتی ہیں؟ آئیے ایک حدیث پہلے ملاحظہ ہو. حدیث اس طرح ہے, وعن نبی حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان الرجل لیصلی 60 سنة وما تقبل له صلاة لعله يتم الركوع ولا يتم السجود ويتم السجود ولا يتم الركوع, رواه المنذري بالترغیب والترہیب في کتاب الصلاة. حضرت امام منذری رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی الترغیب والترہیب کتاب الصلاة کے اندر لائے, راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور حدیث بالکل صحیح ہے, علامہ البانی نے حدیث کو صحیح قرار دیا ہے. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یہ حدیث آپ کو جھجھوڑ دینے کے لیے کافی ہے, آپ کے ہوش اڑا دینے کے لیے کافی ہے. اگر سنجیدگی سے غور کر لیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, ان الرجل لیصلی 60 سنة, کہ قیامت کے دن ایک بندہ اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوگا, اللہ اس سے پوچھے گا تو نے نماز پڑھی ہے؟ ہاں, کہے گا اے اللہ میں نے نماز پڑھی ہے, اور کتنی پڑھی ہے؟ 60 سال نماز پڑھ کر کے میں آیا ہوں. اللہ فرمائے گا تیرے نام اعمال میں تو ایک بھی نماز نہیں. دیکھ رہے ہیں, ایک بندہ اللہ کے سامنے حاضر ہو رہا ہے, 60 سال نماز پڑھ کر کے جا رہا ہے, اللہ فرما رہا ہے تیرے نام اعمال میں ایک بھی نماز نہیں ہے. غور کیجئے, آج ہم بھی نمازیں پڑھتے ہیں, ہماری نمازیں کہیں ایسا تو نہیں کسی سے ایک آنکھ بن کر کے رہ گئی ہے, ایک رسمی نماز بن کر کے رہ گئی ہے, صرف اٹھک بیٹھک کرنے کے لیے ہم مسجد کے اندر آتے ہیں. غور کیجئے, اللہ فرما رہا ہے اس بندے سے جو 60 سال نماز پڑھ کر کے گیا ہے, صرف تیرے نام اعمال میں ایک بھی نماز نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس کی نماز سنت رسول کے مطابق تھی. لعلہ یتم الرکوع ولا یتم السجود,
وہ نماز تو پڑھتا تھا لیکن صحیح سے سجدے اور برابر رکوع اور سجدے نہیں کیا کرتا تھا. آج ہم نماز میں کھڑے ہوتے ہیں تو کیسا ہمارے جو قدم ہوتے ہیں پاؤں ہوتے ہیں بالکل ایسے ہوتے ہیں, کبھی ایسے ہوتے ہیں, اسٹیج نہیں ہوتے, ہم ہاتھ باندھتے ہیں تو کچھ لوگ ایسے باندھتے ہیں, ایسے دیکھ رہے ہیں, کچھ لوگ ایسے پکڑتے ہیں, کچھ لوگ ایسے کرتے ہیں, کچھ یہاں باندھتے ہیں, کچھ یہاں باندھتے ہیں, بالکل اپنی مرضی. نماز ہے یہ, اس میں اپنی منمانی نہیں چلتی. سوچئے ذرا, رفع دین کرتے ہیں, کچھ لوگ رفع دین بالکل ایسے انگلیوں پر بول سکتے ہیں, بالکل ایسے. یہ اس طرح رفع دین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا. ذرا سوچئے, کچھ لوگ بالکل ایسے کرتے ہیں, یعنی نہ کندھے تک نہ کان کی لو تک رفع دین نہیں صحیح سے کرتے, صحیح سے کھڑے نہیں ہوتے رکوع میں. اس طرح آپ رکوع میں جائیں کہ اگر آپ کی پیٹھ پر پانی رکھ دیا جائے تو پانی کتنا نہیں چاہیے. ہمارا رکوع کیسے ہوتا ہے؟ بالکل ایسے ہی سر اٹھا ہوتا ہے اور پیٹھ اور آپ کے کولے وہ جھکے ہوئے ہوتے ہیں. سجدے میں جاتے ہیں, ہمارے یہ دونوں ہاتھ زمین پر لگے ہوتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس طرح سجدہ کرو کہ ان دونوں ہاتھوں کے درمیان سے بکری کا ایک بچہ نکل جائے. غور کیجئے کہ 7 سال نماز پڑھ کر کے گیا قیامت کے دن اللہ کے بارگاہ میں حاضر ہو رہا ہے. اللہ فرما رہا ہے ایک دن نماز پڑھنا نام عمل نہیں. لہذا ہمیں سنجیدگی سے غور کرنے کی ضرورت ہے کہ کہیں ایسا تو نہیں, اور اللہ نہ کرے اللہ تعالی ہماری نمازوں کو قبول فرمائے, شرط قبولیت بخشے, کہیں ایسا تو نہیں کہ ہماری نمازیں کل قیامت میں ہمارے چہرے سے مار دی جائیں. اور صرف یہ نماز کا مسئلہ ہے, ہم اپنے تمام کام میں تمام اعمال میں ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنی ہے, آپ کی اتباع کرنی ہے. ایک مسئلہ, نماز فرض نماز کے بعد ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ثابت شدہ جو دعائیں ہیں, جو اذکار ہیں, جو ورد ہیں, جو وظیفے ہیں, جو دعائیں ہیں, وہ دعا ہمیں پڑھنا چاہیے. لیکن آج مسلمانوں کا ایک بڑا طبقہ فرض نماز کے بعد ہاتھ اٹھا کر کے دعا مانگتا ہے. دعا ایک عبادت ہے, اور عبادت کے لیے دلیل کی ضرورت ہے. کوئی بھی عبادت ہم اپنی مرضی سے نہیں کر سکتے, کوئی بھی عبادت ہماری اللہ کی بارگاہ میں قابل قبول نہیں ہے جب تک کے لیے اس کے لیے دلیل نہ آ جائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے, وہ عبادت اس مقام پر اس وقت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ثابت نہ ہو. میں پہلے تو دلیلیں پیش کرتا ہوں, اس کے بعد پھر پروف کرتا ہوں. حضرت نافع کہتے ہیں کہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک آدمی بیٹھا ہوا تھا, اس کو چھینک آئی, اس نے کہا الحمدللہ والسلام علی رسول اللہ. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا, اسے ڈانٹ کر کے کہا کہ تم نے کہاں سے سیکھا ہے یہ, تم جو کہہ رہے ہو الحمدللہ والسلام علی رسول اللہ کہ تم نے کہاں سے سیکھا ہے, ایسا نبی سے ثابت نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا طریقہ نہیں بتایا ہے. آپ نے کیا فرمایا کہ تم اس طرح کہو جب تمہیں چھینک آئے الحمدللہ بس, والسلام علی رسول اللہ کا اضافہ کرنا یہ صحیح نہیں ہے, اس لیے کہ رسول نے نہیں کیا ہے. اب ذرا دیکھ رہے ہیں, والسلام علی رسول اللہ بظاہر یہ کوئی بری چیز نہیں ہے, تمام تعریف اللہ کے لیے ہیں, اور والسلام علی رسول اللہ رسول کو سلام کی کوئی بری چیز نظر آ رہی ہے آپ کو, کوئی غلط چیز نہیں ہے, مگر یہ چیز رسول اللہ سے ثابت نہیں ہے ٹھیک آنے کے موقع پر. لہذا یہ جملہ کہنا صحیح نہیں ہے, اور یہ جملہ اس طرح سے اضافہ ہوگا شریعت میں دین میں. دوسری حدیث, حضرت براء ابن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے ایک دعا یاد کی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ایک دعا بتائی. پہلے اس دعا کی فضیلت سن لیجیے. وہ دعا ایسی ہے کہ اگر کوئی شخص سونے سے پہلے بستر پر آتا ہے اور اپنے داہنے پہلو پر, داہنے کروٹ پر سوتا ہے, اور سونے سے پہلے دعا کرتا ہے, اسی رات میں اگر اس کی موت آ گئی تو اس کی موت فطرت کے اوپر ہوگی, وہ فطرت اسلام پر اس کی موت ہوگی اور وہ سیدھا جنت میں جائے گا. اس لیے کہ ہماری فطرت تو فطرت توحید ہے, فطرت اسلام ہے. یہ اس دعا کی فضیلت. دعا کیا ہے؟ اللهم اسلمت نفسي اليك ووجهت وجهي اليك وفوضت امري اليك والجهت ظهري اليك رغبة ورحمة إليك لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك
آمنت بكتابك الذي انزلت وبنبيك الذي ارسلت. یہ دعا ہے، یہ دعا جو پڑھ کر کے سو گیا اگر اسی رات میں اس کی موت آ گئی تو وہ اس کی موت فطرت کے اوپر ہوگی. اب یہ حضرت عبد بن عاصم کہتے ہیں کہ میں نے یہ دعا یاد کر لی اور یاد کرنے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اور کہا اللہ کے رسول میں نے وہ دعا یاد کر لی ہے، میں آپ کو سناتا ہوں، ذرا آپ اس کی اصلاح کر دیجئے، کہیں میں ادھر ادھر تو نہیں کر رہا ہوں دعا میں، کہیں کچھ گڑبڑی تو نہیں ہو رہی ہے، آپ اس کی تصدیق کر دیجیے. اب وہ سنانے لگے، پوری دعا سنا رہے ہیں، آخر میں جب پہنچاؤ آمن تو بھی کتاب ایک اللہ انزل وہ بھی نبی ایک اللہ ارسل. دیکھو ایک نبی اور ایک رسول، بظاہر نبی اور رسول میں کوئی فرق نہیں لیکن ہے فرق. رسول کا مقام نبی سے بلند اور اعلیٰ ہوتا ہے، رسول ایک نئی شریعت ایک نیا پیغام لے کر کے آتا ہے اور نبی اسی رسول کے شریعت کو اس کے پیغام کو کی دعوت و تبلیغ کے لیے آتا ہے. ہر نبی یا رسول نہیں ہو سکتا مگر ہر رسول یہ نبی ہو سکتا ہے، یہ فرق ہے نبی اور رسول میں. اب دعا میں کیا ہے، وَبِنَبِيِّكَ الَّذِي أَرْسَلْ. اب حضرت براء ابن عازب کیا فرما رہے ہیں، وہ دعا سناتے وقت کہہ رہے ہیں وَبِرَسُولِكَ الَّذِي أَرْسَلْ. کتنی معمولی غلطی ہے، نبی کی جگہ پر رسول کہہ رہے ہیں حضرت براء ابن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ. رسول نے فوراً ان کو انکار کیا، کہا کہ میں نے تم کو تو اس طرح نہیں سکھایا تھا، میں نے تم کو اس طرح تو دعا نہیں سکھائی تھی، تم نے یہ نبی کی جگہ رسول کی کیوں کہہ دیا، جبکہ رسول کا مقام نبی سے بلند ہے، نبی سے اعلیٰ ہے، نبی سے اشرف ہے. لیکن دیکھیے ذرا سا بھی تحریف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی، یہ ہے حقیقی اتباع. ہم شریعت کے نام پر دین کے نام پر جو بھی عمل کریں اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع ہونی چاہیے، تبھی وہ عمل اللہ کی بارگاہ میں قبول ہونے والی، ورنہ کل قیامت کے دن وہ اعمال ہمارے لیے باعث جرم اور باعث سزا بن جائیں گے. اب فرض نماز کے بعد ہم ہاتھ اٹھا کر کے دعا کرتے ہیں، کسی کے پاس اگر کوئی دلیل ہے فرض نماز کے بعد ہاتھ اٹھا کر کے دعا کرنے کی تو پیش کی جائے. مسلمانوں کا ایک بہت بڑا طبقہ فرض نماز کے بعد ہاتھ اٹھا کر کے دعا کرتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے بعد جو دعائیں بتائی ہیں وہ دعا کافی نہیں ہے کہ ہم اس میں اپنی طرف سے ہاتھ اٹھا کر کے دعا مانگیں. ہاتھ اٹھانا ہے آپ کو دعا کرنی ہے تو دوسروں کو آپ نے کیجیے، فرض نماز کے بعد ہاتھ اٹھا کر کے دعا کرنا یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ کرام سے ثابت نہیں. اور علامہ ابن باز رحمہ اللہ، علامہ ابن عثیمین رحمہ اللہ نے تو کہا کہ ایسا شخص گنہگار ہوگا، اور علامہ صالح فوزان حفظ اللہ ابھی باحیات نے حیات کبار مجلس تعلیم سعودیہ کے اندر وہ نجلہ میں وہ مفتی ہیں، ان کا فتویٰ ہے کہ ایسا شخص بدعتی ہے، وہ بدعت کو انجام دیتا ہے. اور یہی موقف اور یہی فتویٰ علامہ الباری رحمہ اللہ کا دیا. لہذا ہم ذرا غور کریں، ذرا اپنے عمل کا محاسبہ کریں کہ ہمارے ہم تو عمل بہت کرتے ہیں الحمدللہ، کرنا بھی چاہیے، مگر وہ اعمال سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق ہونی چاہیے. آج امت مسلمہ جو تنزلی انحطاط اور ذلت و پستی کی تحت سرا کے اندر وہ پھنسی ہوئی ہے، جو دلدل میں پٹا رہی ہے، دنیا کے دانشوران کہتے ہیں کہ غربت کی وجہ سے، جہالت کی وجہ سے، اختلاف و انتشار کی وجہ سے اور محرومی کی وجہ سے یہ ذلت و مایوسی کے بادل امت مسلمہ کے اوپر چھائے ہوئے ہیں. یہ مگر میں کہتا ہوں کہ یہ صرف ظاہری اسباب ہیں، جہالت، غربت، افلاس اور محکومی، اختلاف و انتشار یہ صرف ظاہری اسباب ہیں جو امت مسلمہ کی عظمت، شوکت اور عزت و عزت، بلندی، وقار اور روب و دبدبہ کو نمایاں کرتے ہیں. مگر اس کا جو حقیقی سبب ہے، اس کا امت مسلمہ جو انحطاط کی طرف، تنزلی کی طرف، ذلت و پستی کے دلدل میں جو گر رہی ہے، اس کا حقیقی اور واحد اور ایک ہی سبب ہے، وہ سبب یہ ہے کہ ہم اعمال تو کرتے ہیں مگر ہمارے اعمال سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق نہیں. لہذا ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم شریعت کے نام پر، دین کے نام پر کوئی بھی عمل کریں تو سب سے پہلے تحقیق کر لیں آیا یہ عمل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ثابت ہے یا نہیں. اس لیے کہ عبادت میں اصل حرمت ہے، تمام عبادتیں حرام ہیں
سوائے اس کے جن عبادتوں کے کرنے کی ہمیں شریعت نے اجازت دی ہے. ہم زہر کی نماز پڑھتے ہیں چار رکعت ہے, پانچ نہیں پڑھ سکتے. اور وہ مشہور حدیث, وہ تین صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج کے پاس امہات المومنین کے پاس آئے اور کہا, پوچھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کے تعلق سے کہ آپ نے گھر میں کون کون سی عبادتیں کرتے ہیں. تو جب امہات المومنین نے بتایا کہ فلاں فلاں عبادتیں کرتے ہیں تو ان لوگوں نے کیا کہا, قد غفر لهما تقدم من ذنبهما وما تأخر, کہ آپ تو بخشے بخشائے ہیں, آپ کے اگلے اور پچھلے تمام گناہ معاف ہو چکے ہیں. ہم کہا, نبی کہا, ان میں سے ایک نے کہا, میں رات بھر نماز پڑھتا رہوں گا اور کبھی سوؤں گا نہیں. دوسرے نے کہا, میں زندگی بھر وہاں سو مت کرتا, میں زندگی بھر روکے رکھوں گا. تیسرے نے کہا, انا اعتزل النساء, میں کبھی شادی نہیں کروں گا, بیوی بچوں بال بچوں کے جھمیلے میں کون پڑے گا. تینوں کی سوچ اچھی ہے, فکر اور ان کا خیال اچھا ہے, اور جو وہ عمل نماز پڑھنا غلط بات ہے, روزہ رکھنا غلط بات ہے, شادی نہ کرنا اس وجہ سے کہ دنیا داری اور بال بچوں کے ٹینشن میں میری آخرت خراب ہو جائے گی, یہ فکر اور یہ خیال غلط بات ہے, آسان نہیں. مگر چونکہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے اور آپ کے نقش قدم کی پیروی نہیں ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب علم ہوا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے, بجا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور کہا کہ تم لوگوں نے ایسی ایسی باتیں کہی ہیں, رات بھر نماز پڑھو گے, زندگی بھر روزہ رکھو گے, شادی نہیں کرو گے. سنو, اللہ کی قسم میں تم میں سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا ہوں اور تم میں سب سے زیادہ میں متقی ہوں, لیکن ولیکن اصوم ہو اس سے, میں روزے بھی رکھتا ہوں اور نہیں بھی رکھتا ہوں, وہ اصلی اور خود نمازیں بھی پڑھتا ہوں نہیں بھی پڑھتا ہوں, وہ نمازیں بھی پڑھتا ہوں اور رات میں سوتا بھی ہوں, وہ تزوج النساء اور شادیاں بھی کرتا ہوں. فمن رغب عن سنتی فلیس منی, جو شخص میری سنت سے اعراض کرے گا, اپنی منمانی چلائے گا, اپنے خواہشات کی پیروی کرے گا, فلیس منی, وہ مجھ سے نہیں ہے, اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں. یہ حقیقت اتباع ہے. ہم دین کے نام پر کوئی بھی عمل کریں تو اس عمل کو انجام دینے سے پہلے یہ دیکھ لیں کہ یہ عمل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لن تضلوا ما تمسكتم بهما کتاب اللہ وسنتی, کہ اے میری امت کے لوگوں, میں تم میں دو چیزیں چھوڑ کر کے جا رہا ہوں, جب تک تم ان دو چیزوں کو مضبوطی سے پکڑے رہو گے کبھی گمراہ نہیں ہوگے. کتاب اللہ و سنتی, میری اللہ کی کتاب اور میری سنت ہے. آج امت مسلمہ جو ذلت و پستی کی طرف اور انحطاط اور تنزلی کی دلدل میں جو پھنسی ہوئی نظر آ رہی ہے, اس کا واحد سبب یہی ہے, اس نے کتاب اللہ اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ دیا ہے. کبھی گمراہ نہیں ہوگے جب تک ان دونوں کو پکڑے رہو گے, اس کا مفہوم مخالف یہ ہے کہ تم ہدایت پر رہو گے جب تک ان دونوں کو پکڑے رہو گے, مضبوطی کے ساتھ اس پر عمل کرتے رہو گے, اور جب ہدایت پر رہو گے تو اللہ تعالیٰ تمہیں عزت بھی عطا فرمائے گا, شوکت بھی عطا فرمائے گا, عظمت بھی عطا فرمائے گا, اور تم دنیا کے اندر بھی اور آخرت میں بھی سرخرو ہو گے, فوز و فلاح سے امتناع ہو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس قوم میں مبعوث کیے گئے اس قوم کے اندر یہ ساری بیماریاں تھیں, جہالت ان کے اندر عام تھی, اختلاف و انتشار ایسا تھا کہ سالوں سال دنگے کیے رہتے تھے, دنیا ان کے اوپر حکومت کیا کرتی تھی, تعلیم کے نام پر چند گنے چنے لوگ تھے. مگر رسول نے نہیں کہا کہ تم دولت کما لو, بڑی بڑی یونیورسٹیاں کھول دی, اور رسول نے یہ نہیں فرمایا کہ تم ایسا کرو ایسا کرو تم کامیاب ہو جاؤ گے, تمہیں عزت مل جائے گی, بلکہ کہا کہ تم لوگ میری اتباع کرو, میرے نقش قدم کی پیروی کرو, اگر ایسا کرو گے تو تمہیں عزت بھی ملے گی اور تمہیں کامیابی بھی اللہ رب العالمین عطا فرمائے گا. اللہ رب العالمین سے میری دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں سنت رسول کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اے اللہ ہمیں جو لوگ بیمار ہیں ان کو شفا کاملہ وعاجلہ عطا فرما. اے اللہ ہمیں جو لوگ پریشان ہیں ان کی پریشانی کو دور فرما. اے اللہ جنہوں نے اس مسجد کو بنائی ہے ان میں جو لوگ جو بندے رحمت کو جا چکے ہیں, اے اللہ تو ان کی لفظوں کو معاف فرما, ان کی خطاؤں کو معاف فرما, ان کے درجات کو بلند فرما, ان کو کروٹ کروٹ جنت نصیب عطا فرما. اور اللہ ان میں جو لوگ زندہ ہیں, ان میں جو لوگ بحیات ہیں, اور جو حسن نیت اور اخلاص کے ساتھ کام کر رہے ہیں, اے اللہ تو انہیں جزائے خیر عطا فرما, ان کی صحت و
آپ انہیں صحت و عافیت عطا فرما، ان کے مال و اولاد میں برکت عطا فرما، اے اللہ انہیں دشمنوں کے شر اور ان کی شرارتوں سے محفوظ عطا فرما، اے اللہ جو یہ تیرے بندے، یہ نوجوان، یہ بزرگ، یہ بچے جو تیری مسجد کو آباد کیے ہوئے ہیں، ان کی نمازوں کو قبول فرما، ان کو شاد و آباد رکھ اور ان کی ہر جائز مراد کو پوری فرما۔ اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين، اللهم احفظ مساجدنا، اللهم احفظ بلادنا، اللهم احفظ امهاتنا، اللهم احفظ شبابنا، اللهم احفظ نساءنا، اللهم احفظ اولادنا، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اقول قولي هذا، استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، واستغفروه انه هو الغفور الرحيم.